वेलकम बैक। डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। आज ही के रोज इरफान साहब, स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक साहब ने वो 40 दिन के हवाला दिया कि शेख वकास अकरम साहब जो कि सेक्रेटरी इत्तलात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और वो 40 दिन से बगैर छुट्टी के ऐवान से गैर हाजिर हैं। अगर स्पीकर ने ये बात कही है, अभी इकदाम भी नहीं किया, तो क्या गलत किया है? या जो शख्स अवाम से वोट लेके आता है, अवाम की नुमाइंदगी के नाम पर, उनके मसाइल हल करने के नाम पर, वो अपनी जान बचाने के लिए कि मैं इस्लामाबाद आऊंगा तो पकड़ा जाऊंगा, वो बैठ जाता है जाके पेशावर के अंदर, तो वो कह देगी कि मेरी सीट खाली कर दें, कोई और बंदा आके वहां बैठ जाए जो नुमाइंदगी कर सके। यहाँ लोग आ रहे हैं ना पीटीआई के, आज भी आए हुए हैं। आज बल्कि मैं यही तो बात आपसे कह रही हूँ कि उनको लॉकअप कर दिया गया पार्लियामेंट के अंदर है। वो ऐसे ही हमेशा एक तासुर आपके ख्याल में दे रहे हैं? नो, ऐसा ही एक बयानिया तराशते हैं। कुछ अर्सा पहले भी तराशा था, जिसे रात को ये अटैक हो गया। आपको नहीं मालूम कि कौन किस तरह सड़क पर निकलने से कतराता है। कोई पिशावर जाके बैठ जाता है, कोई हॉस्पिटल जाके दाखिल हो जाता है, कोई मुल्क से बाहर चला जाता है, कोई कहता है जी मैं लॉकअप में डाल दिया। एहतजाजी तहरीकें इस तरह की छोटी छोटी चीजों से मरती नहीं है। एहतजाजी तहरीकें जो होती हैं वो सुनामी की तरह उठती। कैसे सुनामी की तरह मैं बता रहा हूँ ना, ऐसे उठती हैं, बेनजीर बाहर से आती हैं, एक तूफान उमड़ के उनके इस्तेकबाल के लिए लोग निकलते। इनके सारे लीडरों को जिनका नौहा आप पढ़ रही हैं, नहीं, मैं तो आपसे सवाल कर रही हूँ, और मैं जिनका नौहा हम पढ़ रहे हैं, चले मैं पढ़ रहा हूँ, आप भी पढ़ रही हैं, अफसोस का इजहार कर रहे हैं। 2 बंदे निकले हैं 25 करोड़ में से इनकी हमदर्दी में कि जी ये क्या कर दिया अदालतों ने। क्योंकि आज जो डेवलपमेंट्स हैं इरफान साहब, मुझे याद है कि आप ही ने ये बात टेबल की थी फ्लोर ऑफ द हाउस कि ये इनके जो एहतजाज होंगे, जलसे होंगे, वो एक इजाज़त से मशरूत होंगे। अब उस इजाज़त के लिए, क्योंकि जब भी ये कॉल देते हैं उसी दिन दफ़ा 144 नाफिज होती है। आज भी डीसी साहब ने इस्लामाबाद में भी दफ़ा 144 नाफिज है, पिंडी में भी दफ़ा 144 नाफिज है। सो एहतजाज के लिए तो आप इनको वो स्पेस भी नहीं दे रहे। या आपको लगता है कि हर दफ़ा वो यही कुछ होगा? मैं बात करता हूँ कि जो तहरीकें होती हैं और जिनमें एक जज्बा भरा पड़ा होता है, जिनमें इनकलाब की तड़प होती है, जिनमें किसी निज़ाम को गिराने का अज़्म होता है, वो न दफ़ा 144 देखती हैं, न कर्फ्यू देखती हैं, न कोई सख्ती देखती हैं, न पुलिस देखती हैं, न फौज देखती हैं, न कोई और अथॉरिटी देखती है। वो निकलती हैं, मरते हैं, मर जाते हैं। तो आप इनको झंझोड़ रहे हैं? नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि ये जवाब जब तराशते हैं ना कि जी हम तो दफा 144 लगी थे तो मैं बाहर नहीं निकला, भाई किस चीज की तहरीक की बात करते हो फिर तुम? हम तो रोल लगा देंगे तो आप घर बैठ जाओगे। आप कहो जी हम नहीं मानते, आप कहें ना कि हम नहीं मानते, आए तो लॉ विल टेक इट्स कोर्स। मैं बता रहा हूँ, किसी के अंदर, पूरी कौम के अंदर, ये कौम का जो होता है ना जज्बा, उसको उसकी तहरीक के अंदर बदलने में नाकाम हो चुका है। इनके साथ उठने के लिए पब्लिक तैयार नहीं है। हमने तहरीकें देखी है ना, हमने अयूब खान के खिलाफ तहरीक देखी, हमने भुट्टो साहब के खिलाफ इलेक्शन की जो तहरीक थी, कौमी मुत्तहिदा महाज की, PNA की, वो देखी। तहरीकों का अपना एक मिजाज होता है, कोई मकसद होता है, कोई ऑब्जेक्टिव होता है। किस चीज की तहरीक भाई? अब आप अवाम क्यों नहीं निकले? देखे ना, आपके अगर इतने सीनियर लीडर्स को 20-20 साल कैद हो जाती है, 10-10 साल बाद कैद हो जाती है, तो कोई तो आंसू बहाने वाला बात सड़क पे आए, कोई नहीं आया। तो क्या तहरीक आपने चलानी? आपकी हुकूमत है खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, वहां आप अल्लाह गुल्ला कर लेंगे, लोगों को बुला लेंगे, मुलाजमीन भी आ जाएंगे, जलसा कर लेंगे, तकरीरें कर लेंगे, चीजें तहरीक। सो इरफान साहब, आपको नजर आ रहा था यानी कि 26 नवंबर के बाद यू कुड फोरसी कि कोई ऐसी खातिर ख्वाह ना ये तहरीक कर सकेंगे, ना कोई एहतजाज कर सकेंगे? ये इनको पता है इस चीज। लेकिन आप तहरीक वो नहीं कहते, वो उन्होंने तहरीक को सुकेड़ के एक दिन के एहतजाज पे ले आए खुद ही कि जी हम एहतजाज करेंगे। क्यों? आप तो कह रहे थे कि तहरीक शुरू होगी, तहरीक शुरू ही नहीं हुई, खत्म ही हो गई। आज वो फ्लोर ऑफ द हाउस वजीर कानून आज़म नज़ीर तारर साहब कहे थे कि, और ऑपोजिशन को उन्होंने ये बाकायदा ऑफर की कि आए आकर हम बात कर लेते हैं। एक बार फिर हुकूमत की तरफ से वजीर आज़म शहबाज शरीफ साहब भी ये जैसे दे चुके हैं बैरिस्टर गौहर खान साहब को कुछ अरसे कबल, और 26वीं आईनी तरमीम पे वो कह रहे हैं कि हम उसके हवाले से जो ऑपोजिशन के तहफ़्फ़ुज़ात हैं उस पर मिल बैठ के बात कर लेते हैं। कोई है ऐसा वैसे इरादा कि आप लोग रिव्यू करें? इसमें दो चीजें थी। अब मामला ये है कि ये मुज़ाकरात करना नहीं चाहते। नंबर एक, हमारे साथ, हमारे बारे में उनका ख्याल ये है, पहले तो कहते थे चोर और डाकू, इनसे हाथ नहीं जाएंगे। अब वो ये कहते हैं कि इनके पास इख्तियार कुछ नहीं, ये हमें कुछ दे नहीं सकते।
لہٰذا ہم وہاں جائیں گے جہاں سے ہمیں کچھ مل سکتا اور آلدو آپ کہتے تھے کہ ہمارے پاس یہ ہے آپ کو دینے کے لیے ہے تو وہ جو ہم ان کے دینے کے لیے تیار تھے، ہم نے تیاری کر لی تھی، ہم نے 3-4 میٹنگز کی تھی جب یہ مذاکرات پہ آئے تھے. تو ہم نے عرفان کہا صاحب ایسی بھی بات تھی کہ آپ لوگ نے کنوے کیا تھا کہ اجازت کہ عمران خان صاحب سے ملنے کے لیے ان کی پارٹی لیڈر دیکھیں وہ اجازت نہیں ملی؟ نہیں اجازت ملی، وہ بڑے اطمینان سے آئے اگلے دن، اور اجازت کی وجہ سے یہ معاملہ نہیں رکا تھا. معاملہ اس لیے رکا کہ کمیٹی تو تیار بیٹھی تھی کہ اگلے دن ہم آئیں گے. ہم نے اپنا مسودہ تیار کر لیا تھا کہ آخری دن ہم یہ پیش کریں گے ان کو. وہاں سے ایک صاحب مل کے آئے ہیں، علی گور صاحب، اور انہوں نے کہا جی کہ بانی نے کہہ دیا جی کہ نو مور تھا، ختم ہو گئی. اس کمیٹی کو بھی نہیں پتا کیسے ختم ہو گئی. تو معاملہ یہ ہے کہ یہاں جو پوری نکیل ہے نا پارٹی میں، وہ ہے خان صاحب کے ہاتھ میں. خان صاحب اگر کہہ دیں نو مذاکرات تو نو مذاکرات، خان صاحب کہہ دیں کہ تحریک تو تحریک. چلنی کوئی نہیں ہے تحریک، نہ مذاکرات ہونے. معاملہ یہ ہے کہ جو صاحب نے آج کہا ہے، وزیر اعظم بار بار کہہ چکے آئیں نا، بات کریں، نہیں مذاکرات آپ لوگ کریں. تیار ہیں 26ویں آئینی ترمیم سے متعلق؟ دیکھیں 26ویں ہے، 27ویں ہے، وہ پہلے جب ہم مذاکرات انہوں نے کرائے ہیں تو انہوں نے تو کوئی بات ایسی نہیں کہ وہ 26ویں ترمیم میں پوری طرح شامل رہے ہیں. وہ تو مولانا صاحب نے بھی ہمیں بتاتے ہوئے کہا کہ مولانا جو مسودہ لے کے آئے ہیں اس پہ انگوٹھے لگائے ہیں انہوں نے کہ یہ بہت اچھا ہے. اچھا جی یہ ہو جائے گا؟ مولانا نے مجھے خود بتایا. جی وہ مولانا صاحب ہمیں پروگرام میں بھی بتا چکے تھے کہ میں نے خود غور صاحب کو کہا کہ آپ باہر جا کے کہیں کہ وہی 26ویں ترمیم ہے جس پہ ان کا انگوٹھا لگا ہوا ہے. اب وہ کہتے چلیں اس پہ بھی بات کر لیں، کسی اور پہ بھی بات کر لیں، بات تو کریں نا. یہ بات کرنے پہ آمادہ نہیں ہے. اور یہ 27ویں آئینی ترمیم سے متعلق محمد مالک صاحب خبر دے رہے ہیں عرفان صاحب کے 27ویں آئینی ترمیم کے تحت آپ لوگ آئینی کورٹ کی طرف لے کے جانا چاہ رہے ہیں معاملات. آئینی کورٹس ہماری بنیادی تجویز تھی، پیپلز پارٹی کی بھی تجویز تھی. ان کے آئین میں لکھی ہوئی ہے، ہمارے دستور میں لکھی ہوئی ہے، ہمارے جو منشور ہے. لہذا ہم دونوں پارٹیاں آئینی کورٹس پہ اتفاق رائے رکھتی تھیں. اور آپ کو پتا ہے کہ بلال بھٹو صاحب نے اس پہ بڑا ایگریسو سٹانس لیا ہوا تھا، لیکن مولانا اس پہ ایگری نہیں کرتے تھے. وہ بینچز پہ آ گئے تھے، کانسٹیٹیوشن بینچز پہ. تو ہم نے کنسنسس کے لیے وہ بینچز والی تجویز منظور کر دی. لیکن اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں ہمیں کورٹس ہی بنانی چاہیے تو ہم اس فیصلے پہ نظرثانی کر سکتے ہیں. لیکن میرے ذہن میں ایسی بات نہیں ہے، میرے علم میں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ ہم کانسٹیٹیوشنل کورٹس کے لیے کوئی نئی ترمیم کرنے جا رہے ہیں. میں اس کی تصدیق نہیں کر رہا ہوں بالکل جو کسی بھی ساتھی نے بات کی ہے. لیکن میں آپ کو بیک گراؤنڈ دے رہا ہوں کہ اگر کل کل کوئی ایسی چیز ہوتی ہے تو وہ نئی چیز نہیں ہوگی. وہ آلریڈی ہم دونوں جماعتوں کے منشور کے اندر شامل ہے، اور اب دونوں جماعتیں اس قابل ہیں کہ وہ آئین کو امینڈ کر سکتی ہیں. 2/3 میجارٹی ہے ان کے پاس. رائٹ. اور عرفان صاحب کیونکہ تحریک تحفظ آئین پاکستان کے بھی اے پی سی میں جو نکات پیش کیے گئے، آپ نے اس پہ ٹویٹ بھی ضرور کیا ہے، چارٹ آف ڈیموکریسی وہ کہہ رہے ہیں ایک رینیوڈ چارٹ آف ڈیموکریسی کی طرف معاملہ جائے. وہ تو خود سیاسی انٹیٹیز سے بات کرنے کے اوپر زور دے رہے ہیں. میں گزشتہ روز بھی عامر ڈوگر صاحب سے جو چیف ویپ ہیں پی ٹی آئی کے، ان سے بھی میں نے یہی پوچھا کہ پی ٹی آئی الائنڈ ہے، وہ کہتے ہیں بالکل الائنڈ ہے. سو یہ ایک ماحول آپ بنتے ہوئے فورسی کر رہے ہیں؟ دیکھیں جب آپ پی ٹی آئی کہتے ہیں نا تو آپ کے ذہن میں ایک جماعت ہوتی ہے. یہ ایک جماعت نہیں ہے، یہ انڈیویجولز کا ایک مجموعہ ہے. ہر انڈیویجول اپنی رائے رکھتا ہے، ہر انڈیویجول اپنی سوچ رکھتا ہے، ہر انڈیویجول اپنا نقطۂ نظر رکھتا اور ہے، اتھارٹی ہے اور اپنی جگہ اپنی اتھارٹی ہے. اور ان سب کے اوپر خان صاحب ہیں جو فائنل ایک اتھارٹی رکھتے ہیں. ان کی بہن بار آتی ہیں وہ کچھ اور بات کہتی ہیں، گنڈا پور آتے ہیں کچھ اور کہتے ہیں، علی گور کچھ اور کہتے ہیں، علی ظفر کچھ اور کہتے ہیں. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ پارٹی کا نقطۂ نظر نہیں ہوتا. دوسری بات یہ ہے کہ وہ پچھلے جو مذاکرات ہمارے ہوئے تھے تو اس کا آغاز بھی انہوں نے کیا تھا. وہ ان کے جو سرکردہ آتی ہیں وہ اسپیکر کے پاس گئے تھے، اسپیکر سے گزارش کی تھی کہ ہم بات چیت کرنا چاہتے ہیں. اسپیکر ملے جا کے وزیر اعظم سے، وزیر اعظم نے ایک کمیٹی بنا دی، مذاکرات شروع ہو گئی. ہم تو اب بھی دروازے کھلے بیٹھے ہیں نا. مذاکرات وہ ختم کر کے چلے گئے تھے کہ ہم نے بات نہیں کرنی. اب اگر ان کی رائے بدلتی ہے کہ جی نہیں ہم بات کرنا چاہتے ہیں، اسپیکر کے پاس چلے جائیں، ہمارے چیئرمین سینٹ کے پاس چلے جائیں. وہ تو آئینی عہدے ہیں نا، اس سے کوئی ان کی شان میں کمی نہیں آتی. اور سر اختیارات بھی موجودہ حکومت کے پاس اتھارٹی بھی ہے اس حوالے سے خود ڈیسائیڈ کرنے کی، کیونکہ ہائیبریڈ ماڈل ہے. ہماری بے اختیاری کو ثابت کرنے کے لیے بھی مذاکرات ضروری ہیں. بالکل ہماری بے اختیاری کو ثابت کرنے کے لیے اور دنیا کو بتانے کے لیے کہ یار ان کے پاس کچھ نہیں. یہ جبھی ہوگا نا کہ آپ اختیار کو اپنے کو دنیا کے سامنے لائیں گے اور ہمیں بے اختیار ثابت کریں گے. سکتا ہے کہ ہم بے اختیار نہ ہوں،
ہو سکتا ہے. آپ نے جب چونکہ آپ خود بھی کہہ چکے ہیں کہ ہمارے پاس دینے کو بہت کچھ ہے. اور عرفان صاحب، میاں نواز شریف صاحب جو سڈنلی ایکٹیو ہوئے ہیں، اس حوالے سے ہم ضرور چاہیں گے کہ آپ ناظرین کو بتائیں کہ وہ کیا رول پلے کرنے جا رہے ہیں، لیکن یہاں پر شامل کریں گے ناظرین ایک چھوٹی سی بریک کے بعد آپ کو ضرور آگاہ کریں گے.